ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. مولا تو کریم ہے، تیری ذات رحیم ہے، میرے اللہ ہم سے ہزاروں غلطیاں ہوئی ہوں گی، میرے اللہ اپنے محبوب کا صدقہ تیرے محبوب کی سنت ہے جسے پورا کرنے جا رہے ہیں. یا اللہ ہم گناہگار ہیں، بدکار ہیں، یا الہ العالمین اپنے محبوب کا صدقہ تیرے نام کے ساتھ ابتدا کی، تیرے محبوب کے ذکر سے ابتدا کی، اپنے محبوب کا صدقہ اس میں برکتیں نصیب فرما. یا الہ العالمین جوڑوں کو اپنے محبوب کا صدقہ برکتیں نصیب فرما. یا الہ العالمین اپنے محبوب کا صدقہ ان جوڑوں کو برکتیں نصیب فرما، انہیں اپنی پاک بارگاہ سے نیک صالح اولاد نصیب فرما. یا الہ العالمین اپنے محبوب کا صدقہ جو بھی پروگرام یا الہ العالمین پائے تکمیل تک پہنچے، یا اللہ خیریت سے پہنچے. یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے خیر فرما. مولا اپنی شان یا حفیظوں کا صدقہ ہر لمحہ ان کی حفاظت فرما. مولا اپنی شان یا رحیموں کا صدقہ ان پر رحم فرما. مولا اپنی شان یا کریموں کا صدقہ ان پہ کرم فرما. مولا اپنی شان یا کبیوں کا صدقہ یا اللہ نیکی کرنے کی طاقت نصیب فرما، برائی سے بچنے کی طاقت عطا فرما. مولا یہ خوشیاں اپنے محبوب کے صدقے یا اللہ حاجی صاحب کو یہ خوشیاں نصیب فرما. مولا ان سے تعلق محض تیری رضا کے لیے ہے، تیرے محبوب کی رضا کے لیے، آئے بھی تیری رضا کے لیے مولا، جائیں گی تیری رضا کے لیے. میرے اللہ اپنے محبوب کا صدقہ یہ نسبت ہے، یہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم و دائم فرما. مولا ان گھروں میں اپنا ذکر جاری فرما، اپنے محبوب کا ذکر جاری فرما. مولا سب کے گھروں میں خیر فرما، اول خیر آخر خیر ظاہر خیر بات. مولا یہ جو صدقہ کو بکرا لیا، یا اللہ صدقہ دیر اپنے محبوب کے صدقے اپنی پاک بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر. انت شافی انت کافی فی مہمات الامور، انت حسبی انت ربی انت لی نعم الوکیل، وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.